सलवात बाबा से बोला था ओके नहीं इलेक्ट्रिशियन नहीं था ये मैं तुहारी खातर इंतजाम कीते ताकि बिला फासलो वजो पहले फासला ही ना भाई हूँ बिला फासलो वजो जड़े बंदे हैरान हो गए हो ना मैं जाकरी दी एकेडमी हाँ मैं को पता है भाई सुकुम क्या है और इधो खवातीन इधो तो सही चुनूते बैठे आवे ये हूँ इंशाल्लाह ਹੁਣ ਮੈਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸੀ ਉਬਾਸੀ ਕਿਹੜਾ ਬੈਠਾ ਕਰੇ ਦੇ ਨੇਂਦਰ ਕਿਹੜਾ ਬੈਠਾ ਦੇ ਉਹ ਹੁਣ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਸੈੱਟ ਕਰ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਨਹੀਂ ਇਤਨਾ ਨਾ ਕਰ ਇਹਦੇ ਕਰ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਪੀਰ ਖਾਦਮ ਹੁਸੈਨ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੇਵਣੀ ਨਾ ਗਿਣਣੀ ਇਹ ਲਾਈਵ ਤਾਂ ਮੈਂ ਜਲਸਾ ਚੱਲਦੇ ਹਨ ਕੱਲ੍ਹ ਪਹਿਲੀ ਮਹਿਲਿਸ ਮੈਂ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਪੜ੍ਹੀਏ ਦੂਜੀ ਮੈਂ ਹਾਫਜ਼ਾਬਾਦ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਰਹੇ ਉਸ ਨੈੱਟ 'ਤੇ ਹੋਰ ਮੈਂ ਵੰਜ ਪੜ੍ਹੀ ਮੈਂ ਭਵਾਣੇ ਜੰਗ ਤੋਂ ਅੱਗਾਂ 35 ਮੀਲ ਅਤੇ ਅੱਗੋਂ ਸ਼ਾਹਰੀ ਬਈ 10 ਮਿੰਟ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰੋ ਤਾਂ 10 ਮਿੰਟ ਕਰੋ ਤਾਂ 5 ਮਿੰਟ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਰੇਂਦੇ ਕਰੇਂਦੇ ਨਾ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿਹਨੀ ਕੈਫੀਅਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਅਰੂਜ ਦੀ ਹੁਣ ਟੈਨਸ਼ਨ ਹੋਈ ਬੈਠੀ ਹੈ ਹੁਣ ਜੇ ਮੈਂ ਇੱਥਾਂ ਹੀ ਟਾਈਮ ਲੈਂਦਾ ਤਾਂ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਹੈ ਪਰੋਂ ਪੇਟ ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਏ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਪੇਟ ਨਾਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇਹ ਬੇਟਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਰਿਜ਼ਕ ਹਲਾਲ ਦੀ ਤਲਾਸ਼ ਵਿੱਚ ਹਰ ਬੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਹਰ ਬੰਦਾ ਨਾ ਜਿਵੇਂ ਮਰਜ਼ੀ ਆ ਵੀ ਖੇਡ ਖੜਾ ਅੱਜ ਸਾਰੇ ਸਪੈਰੀ ਨੇ ਇੱਕ ਅੱਜ ਹੋਰ ਠੀਕ ਹੈ ਬੇਟਾ ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹਾਂ 4 ਕਬੀਲੇ ਅਰਬ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਨੇ ਬਣਾਏ ਨੇ 4 ਕਬੀਲੇ ਅਰਬ ਵਿੱਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮਿਸਾਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਖੁਤਬਾ ਤਮੀਦ ਕੋਈ ਰੁਬਾਈ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰੇ ਕੁਝ ਆਖੇ ਇਨਸਾਫ ਕਿਤਾ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਟਾਈਮ ਚ ਅਗਰ ਉਗਲਾ ਛਿੱਕੋ ਤੇ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਸਲਵਾਤ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਹਿਮਤ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਟਾਈਮ ਬਚਾਵਾਂ 4 ਕਬੀਲੇ ਅਰਬ ਵਿੱਚ ਕਾਬਿਲੇ ਜ਼ਿਕਰ ਗੁਜ਼ਰੇ ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀ ਖੋਲ ਪਾਓ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਨਹੀਂ ਮੇਲੇ ਪੜ੍ਹੀਏ ਕੋਟ ਦੂ ਮੇਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੋ ਜੀ ਕੋਈ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਨੌਜਵਾਨ ਨਸਲ ਕੋ ਦੇ ਸਕਦਾ ਬੇਟਾ ਮਰੋ ਲੈ ਕੇ ਆ ਕਾਕਾ 4 ਕਬੀਲੇ ਅਰਬ ਵਿੱਚ ਗੁਜ਼ਰਨ 4 ਕਬੀਲੇ ਜਿਹੜੇ ਕਾਬਿਲ ਜ਼ਿਕਰ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਕਬੀਲਾ ਬਨੂ ਹਾਸ਼ਮ ਇਹਦੇ ਅਗੇਂਸਟ ਇਹਦੀ ਅਪੋਜੀਸ਼ਨ ਕਬੀਲਾ ਬਨੂ ਉਮੀਆ ਤੀਸਰੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਖਾਨਦਾਨ ਬਨੂ ਸਕੀਫ ਜਾਗਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਔਰ ਚੌਥੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਖਾਨਦਾਨ ਗੁਲਾਬ ਹੁਣ ਮੈਂ ਥੋੜੀ ਥੋੜੀ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਕਰਦਾ ਖਾਨਦਾਨ ਬਨੂ ਆਜ਼ਮ ਇਲਮ ਵਿੱਚ ਹਿਲਮ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਜਾਤ ਵਿੱਚ ਤਲਵਾਰ ਜ਼ਨੀਅਤ ਸ਼ਾਹ ਸਵਾਰੀ ਵਿੱਚ ਤੀਰ ਅੰਦਾਜ਼ੀ ਵਿੱਚ ਦਸਤਰਖਾਨ ਵਿੱਚ ਸਖਾਵਤ ਵਿੱਚ ਹੁਸਨ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕੋਈ ਸਿਫਤ ਸਿਫਤ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਅੱਲਾ ਇਹ ਖਾਨਦਾਨ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰੱਖੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਦੇਖੋ ਕੁਝ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਰੋ ਇਹ ਮੈਂ ਅਲਮਾਂ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮੈਂ 1 ਪੈਸਾ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਿਣਨਾ ਔਰ ਮੈਂ ਇਹ ਬੰਦੇ ਤੋਂ ਪੈਸੇ ਗਿਣਨ ਜਾਇਜ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਚੁੱਪ ਕੀਤੀ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ ਉਹਦਾ ਜੀਵਨ ਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਆ ਕਿਆ ਗੱਲਾਂ ਮੈਂ ਚੰਗੀਆਂ ਕਰੇ ਨਾ ਮੈਂ 14-15 ਸਾਲ ਤੋਂ ਹਾਲਾਤ ਦੀ ਤਬਦੀਲੀ ਕੋ ਦੇਖ ਕੇ ਮੈਂ ਜ਼ਾਕਰੀ ਤਬਦੀਲ ਕੀਤੀ ਹੈ 14-15 ਜ਼ਾਕਰੀ ਮੈਂ ਕੋ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀ ਯਾਦ ਹੈ ਮੇਰੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਦੀ ਬੇਟਾ ਕੋਈ ਵਿੰਗ ਕਮਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਜੋਸ਼ ਹੈ ਬੜਾ
لیکن وقت تقاضا ہے بندے دے رائٹر کون ہے کتاب کے لیے بھاوے آپ اخبار جہاں نہ پڑھی ہوئی ہوے پوچھدا ہے کتاب کے لیے تھکے تے نہیں بیٹھے بسم اللہ زندگی دراز ہوا ہے یہ قبلہ دسے نے پین نقوی صاحب میں ہوں پچھلے سال جرمنی گیا انہاں دے نال ہکے ہوٹل وچ رہیا میں لندن پیسے اتھا بہو مل جان ہوں ارمان ہے نہ تو پیسے دے دو نہ داد دے لو کوئی ہک شاید کیجیے کرو اے دری اگر تسا توجہ کرو میں تو ضمانت پہ دینا زاکرین پوری قطار کو چیک کرائے کہ ایسے سبجیکٹ کو ایسے موضوع کو ٹچ کوئی نہیں کر سکتا جن سے میں شروع کی تھی منصف مزاج لوگ نال میری گزارش ہے بیٹا چار قبیلے ہیں پہلے نمبر تے خاندان بنو ہاشم علم وچ حلم وچ شجاعت وچ دسترخوان وچ شاہ سواری وچ حسن وچ کردار وچ او کوئی صفت صفت نہیں جڑی اللہ یہ خاندان جن رکھی ایندے مقابلے وچ خاندان بنو امیا مکاری وچ ایاری وچ ہیرا پھیری وچ لفظ لفظ سی بندا رہا تیسرے نمبر تے خاندان سقیف جڑے خاندان دا مختار سختی آ بیٹا اس خاندان قبیلے چ توجہ چاہنا ای قبیلے چ ایک وکھری ریت آئی اے بھاوے 100 سال دے تھی وجنا ہاتھ کمبے نا اپنے مخالف کو قبر دی کندھے تک معاف نہ کر دے اوئے ہوئے اے خاندان سقیف ہے چوتھے نمبر تے خاندان گلاب یعنی جناب عباس تے نان کے اما ذرا سر جھک رکھی او مائی او سر ذرا ہولی ہولی مرے میں زور لینا تو اتو بد دی میرے کو سلوات پڑا ہے یار جی میں زندگی مہربان یا رسول اللہ حیدری عورت واسطے حکم ہے عورت قرآن ہی اونچا نہیں پڑھ سکتی قرآن اونچا نہیں پڑھ سکتی عورت لفظ لفظ دسی مدارا تے جیڑی اپنے مکان دی کاندھ تے چاڑھ کے نال علی ہمسائی نال جھیڑا کرے تے بازار والے ونجے سونے نے کون نے بیٹھے ہو جائی عورت واسطے حکم ہے خامن دی اجازت نہ ہوئے پیو تے میت نہیں مان سکتی لفظ دا ذمہ دار اپنے سکے باپ دی میت نہیں مان سکتی عورت جے خامن دی اجازت نہ ہو اگلی گالی سنو حقوق ہی سنو عورت دے زیادہ غصہ ہوئی نا صرف اپنی بیوی کو مسواک مار سکتے ہیں مائی میں تقریر کی تھی بہو عرصے دی گال ہے 4 اپریل ہی حافظ محمد علی بروم دے جلسے تھے وہ اتنے پچھو کھڑا ہوں میں کو اتنے متھے تاترا کے علیہ دا ہوں دا سٹائلا مسات میں کہ جی میں کوئی لکمہ نہیں دے وہاں کے تقریر ڈیرے غازی خامان کری ایسا پہوڑے بھان کے تنسیج جا نہیں تھی مولا دی قسم امام حسین دی قسم گھنٹا پبلے کھلتی رہی میں بے ہوش گیا میں کو پتہ ہی نہ میں آکھنا کیا ہے توجہ جناب اے اتنا اے ہے تجربہ میں ایک سیکنڈ لائے تو میں فریش کر رہی چوکا میں ٹائم لایا آؤ بیٹا خاندان کلاب چوتھے نمبر پہ یعنی جناب عباس سے نان کے اے بیٹا انہاں دے مکان بلڈنگ کوٹھیاں نہ ہن ہسٹری پہ پڑھدا اے پہاڑی دامن نال خیام دی صورت وچ رہندے ہن توجہ اے اے جنگ جو قبیلہ ہا فتوحات دا انہاں کو شوق یعنی کوٹ دو آیا ای کو فتح کیتا اتنا نائب بنا کے بات اگوں وہ سنامہ فتح کیتا بات اتا نائب بات اگاں ایوے قریشی کن پھر دا ٹارن کیتا تھی ایوے لگا گیا
نئے بنے دے ہیں فتوحات دا شوقا خیام وچ رہندے ہیں خیام دے پے اے جیوے کنات ہے چوگردو کنات ہوندی آئی ادھ چ بھی کنات آئی اندے پچھوں خواتین ہوندی ہیں اگو انہاں دے مرد ہیں خیام دا جڑا مین گیٹ آئی اتھا دو خیمے ہوندے ہیں اتھا شہنشاہ خاندان کلاب دے سردار دے باڈی گارڈ رہندے ہیں میں کڈے مرا ساری زندگی جو تلی واٹویں زاکری سنی میں کیویں پڑھا میں تا اکثر فارن کنٹریز وچ پڑھدا اب نگاہ میرے پاس اتھا خیمہ ادو خیمہ ایدے وچ خان جی باڈی گارڈ اتھا ہی باڈی گارڈ اگو مرد فرنٹ تے پچھو انہاں دے خواتین ای خاندان کلاب دے سردار دا نام ہے خزام خزام ہے جیم دی بھین زے الف بیم حزام زمانہ ہے ایسا چوڑی چھاتی والا جوان جے کو عرب دے وڈے وڈے باڈی بلڈر دے کے جنہ دا پتا پانی تھی ونجے او کو حزام آدن اے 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 دری چاپا جیڑے بندے سکول زیارت نہیں کی تھی میں آنکھ لوٹ با نہ اٹھی ونجو پڑھے لکھے باؤ صرف پڑھے لکھے میٹرک تو ایم اے تک جنہاں دی کوالیفیکیشن ہے او باویں اے حزام او اے سردار جڑا خاندان کلاب دا سردار آ میری گل سنو میری کہیں کو علامہ دا شاہو کو دے میں پوچھا نکی علیہ السلام دی اماں دا نا کیا ہے تو ارے پیو کو نا سی جڑی سبق میں بیٹھا دے نا اوم کلوچ کرو اور یہ سبق اپنے بیٹیاں کو سنواؤ اپنے گھر اچ رسو کہ سردار کون ہیں جنہاں کو میں منے آئے شاباش زندہ باد بیٹا اللہ تعالی زندگی دراز کرے نوجوانو اے حزام جناب عباس تا نانا ہے نانا ہے حزام دا مانا ہے سر چوڑی چھاتی والا جوان جیکو عرب دے وڈے وڈے باڈی بلڈر نے کے جنہ دا پتا پانی تھی ونجے او کو حزام آدن اے نانا ہے سر چوائے نانی دا نا کیا ہے سرکار عباس دے نانی دا نا ہے سماہما او الف تے سے ترائے نکتے آلی سے میم الف میم ہے لڑکی آلی اون تے بچے ہی پڑھے لکھے ہیں تے جڑے چپ کیتے بیٹھے میرا قصور ہے سکول نہ آوے گئے آ ختم آیا میں نمی تاریخ شروع کی تھی آج کوٹر دو ہے جی ایدرے اچھا بیٹا اوندہ نام ہے حزام ایدہ نام ہے سماما بیٹا سماما دا مانا ہے کہ ایسا خوشبودار پھل صبح سویرے جیدی خوشبو تو پورا محلہ مہک جائے اوکو سماما دا مجلس سے میری پوری ہو گئی پوری ہو گئی یا زندہ باد بہت بڑی مہربانی سر او ہے حزام مرو نے کہا بیٹا میری کلاس تے ذاکر جنت ہی پہنچ گیا ہوں میرے کو وڈا ذاکر کوئی نہیں جیڑے بھی آندے پر میرے عزیز ہیں مرو نے کہا جیڑے میں بیٹا پڑھتا ہاتھ کھڑا کی دی بیٹا ذاکر دے تصورات تو باہر ہے مضمون جڑا میں پڑھتا پیا بیٹا او ہا حزام ایسا چوڑی چھاتی والا جوان جے کو عرب دے وڈے وڈے باڈی بلڈر دیکھ کے جنہ دا پات پتا پانی تھی ونجے وہ کوئی حزام آدھا زوجہ دنا ہے سماہ ماں ایسا خوشبودار پھل صبح سویرے جن خوشبو تو پورا علاقہ مہک جائے وہ کو بیٹا دن سماہ ماں اے خاندان کلاب دا سردار حزام میں ونڈ کیتی ہے چار قبیلہ عربیچ خاندان بنو ہاشم قبیلہ بنو امیہ قبیلہ بنو سقیب اور قبیلہ بنو کلاب ای کلاب قبیلے دا سردار ہے حزام زوجہ دنا ہے سماما وقت گزرا ہے اللہ نے حزام کو سماما دے بتن چوں بیٹی دتی زمانہ قدیم وچ معیار ویکھ حزام دا اون زمانے جنا بیٹا اس نام دا کنسپٹ ہی کوئی نہیں اون زمانے چ حزام نے اپنی بیٹی دا نام رکھے فاطمہ یعنی چھڑانے والی
بسم اللہ بیٹا اس زمانے قدیم وچ جڑا نا ہوندن بکھی مائی جی ہن وی میں نا تو خاندان بنو کلاب دے سردار دا مزاج دیکھ بیٹا اون زمانے نا رکھے اپنی بیٹی دا فاطمہ یعنی چھڑانے والی اب اگا چلو سات اٹھ سال دیا ہوئی ہے جناب فاطمہ خواب ڈٹھس کہ آسمان تو چن لتھے سیدھا جھولی جائے ایک خواب ماں کو ڈسے سما ماں کو بیٹا تو سا توجہ نال سنیے گا ایک خواب ڈسے اپنی ماں سما ماں کو سما ماں بیٹی کو نال لائے انہاں دے خاندان قبیلے چ موبیرا تعبیر لے ونالا ماما دھیاں گئے اون خیمے چ جے تعبیر لے ونالا اٹھی کے سلام کیتے خیریت ہے کہ ملکہ اور شہزادی میرے خیمے چ سما ماں کا وقت کہہ دی میری بیٹی خواب اٹھے خواب دی تعبیر واسطے آئے ہیں اے موبیرا دے بیان کر بچی تو منہ کیتے بیٹی نام کیا ہے بچیا دی فاطمہ بیٹی تفصیلن میں کو دسیں تاکہ تعبیر وچ غلطی نہ ہوئے جڑا تے خواب ڈٹھا ہے بیڈ تے ہمیں قالین تے ہمیں بچیا دی مصلے تے ہم وات اے نہ کی ذاکر جاہل ہے یا ذہن کو کھول بایا ذاکری سن لیتا مصلے تے ہمیں جی مصلے تے ہم باوضو میں تجدید وضو دی ضرورت آئی بچیا دے مسلسل باوضو وقت کے رہا بچیا دے نماز تہجد تو فوراً بعد اور نماز فریضہ تو اول ٹائم خواب لکھے ہون ہوئے پہ رادے ہون بیان کر خواب کیا لکھے بچیا دے میں خواب لکھے آسمان تو چاند لتھے سیدھا میری جھولی سیر چاہویں ہوئے پہ رادے اگلی گا اللہ جڑا خواب تا چاند لکھے جلا آسمان تو لتھے پہلی دا دوسری دا تیسری دا بچی آدیا چودمی دا بسم اللہ جی بسم اللہ دعا دی مجلس ہوئے نا ای میں پڑھیں دیئے پیسی آلی ہوئے تا ہاتھ تے ہاتھ بھریں دے توجہ ہے پہلی دوسری تیر جانا ہی چودویں دا مخاطب ہے سماما جی جو خواب دی تعبیر ہے تیری بیٹی فاطمہ مستقبل قریب ہے تیری بیٹی دی اون آلہ گھرانے نسبت ہو منا لیے شادی ہو سی جتو اللہ کو بیٹا رہ سی او بیٹا پوری دنیا چ چن سلی سی شاباش بہت بڑی مہربانی اے تک پہنچ گئے ہو ہن تھوڑا جا کے چلو ہن کیا چلو لو جناب وقت گزرے تین جماعتی ثانی جناب سیدہ دا انتقال تھے چند دن گزرن امیر ممکنات رے جناب عقیل کو سڈے اے جناب عقیل علی تو 10 سال وڈا ہے بھرا ہے تے دی خصوصیت یہ جناب عقیل پورے عرب دا شجرہ نصب جان دے ہاں بچہ ڈو ڈوں کے کھادی بیٹھی پکھا تے ذرا جھال میں تے امام حسین دی قسم میں یا دال یا سبزی کھانا اے جو لنگر ہے ایجے پینے دا میرے نال آ رہے ممبر تے بیٹھا دا میں غلط نہیں آکھیا اچھا آپ نگاہ میرے پاس رہا توجہ چاہنا کریم بھائی کیا دے کھاوڑے میں کو چاہ کی دیا گوں یہ مرضی تک کھاؤں دے اللہ تو رزید کی طرح تو آپ کو پیادا لیٹس ریسرچ مہرین ہیلتھ دی کہ ویجیٹیرین بنو سبزی خور بنو ایو فارمولا تا امیر ممکنات رہی سے کہ اپنے پیٹ کو جانور کا قبرستان نہ بناو تے کو ڈاکٹر تے یقین ہے تے کو معصوم دی گل تے یقین نہیں آیا
یہ اکثر لوگ جگر دے مریض ہیں بیٹا، گردے کام کرنا چھوڑ گئے۔ یہ جتھا بادر صحیح کڑھائی گوشت کرے چیک کی دی، وہ کڑھائی دھوتی ہے سر، وہ زنگ آلو دے جیڑی مرغی کھاندا بیٹی حلال حرام ہے۔ اسا روڈ کئی دے دیا مرغیاں ٹرک ویندا پے کوہے نے سٹے دے ویندن پچھو ہوٹل والے چن دے ویندن۔ یہ میں تو تجربہ کر سکتا، اوائڈ کرو، کوشش کرو، سبزی خور بنو۔ میں کو بندے چیٹ لکھ دیں جناب دی سیت دا کیا راز ہے، میں کہ میری گال تے عمل نہ کری مر ویسے۔ وہ کہ نہ دس، میں کہ نہ میں پراٹھا کھانا، نہ میں مکھن، نہ میں دودھ، نہ میں گوشت، نہ میں انڈا۔ وہ ہاتھ بدن ہوا کہ میری مجال ہے، میں لفظ واپس کی نہ چیٹی چاہ گئی تھی۔ میں کہ میں تو دھگوا کیا، اب نگاہ میرے پاس رہے صاحبان فکر۔ زمانہ قدیم اس نام دا کنسپٹ ہی نہ جڑا جناب حزام نے نام رکھا ہے، فاطمہ چھڑانے والا، بسم اللہ کی بلا۔ اب مبر بھی آخد ہے کہ چند صدی سی پوری دنیا چ سیدہ دا انتقال تھا، جناب عقیل کو علی علیہ السلام طلب کیتے، فرمائے بطول دے بعد شادی دا کوئی کنسپٹ نہیں، لیکن میری لوح محفوظ تک نگاہ ہے۔ بیرو دیکھے بیٹا، میں علی چاہنا میری کتنی اولاد پہ چھپا کی آمنی ہے۔ دراصل نقوی صاحب ٹھیک پیا دن ملا کو درس دی دال کھا گئی ہے، انہیں تو ذہن کام کرنا چھوڑ گئے۔ اون علی تے ہٹ کریں نا جے کو مستقبل قریب اور مستقبل بئی تک نگاہ ہے۔ علی فرمائے اس واسطے میں شادی کرنا چاہتا کہ میری اولاد رہ دی ہے جن۔ کوئی ایسا خاندان دے انتخاب کر پورے عرب وچ، جناب عقیل کو پہ فرمیندن جی تو اللہ میں کو بیٹا دے وے جد ہیک ایک جوڑ علی علی کار مضبوط ہو وے۔ ہائے ہائے ہائے، شاباش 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 شاباش، بسم اللہ، جد ہیک ایک جوڑ وانگو علی علی کار مضبوط ہو وے۔ جناب عقیل نے منتخب کیتے صحیح خاندان کلاب کو، جوانہ نے بنی ہاشم جناب عقیل دی سربراہی اچ گئے خیامن نال چہر دیواروں باڈی گارڈ دوڑن تلواری علم کیتے نے، تلواری نال گھیرا تنگ کر دیا سرکار عقیل انہاں دے باڈی گارڈ دا منہ کر کے فرمیندا حیات کے جھکاؤ تلواری نیام اچ پاؤ، اپنے سردار کو اطلاع دیو جیڑا تلواری دا تو کو بڑا ناز اور تکبر ہے، رب اکبر دی قسم ہے رات سارے بچے ہی تلواری نال کھیڈ کے سمجھ ہائے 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 پتہ نہیں کیا سن دے بیٹھے ہو۔ اے دلی نوکری میری ہو گئی، تھوڑا جہ میں کو چل دا، جے قبول کرو تو مجلس پڑھ سا، نہیں تو میرا سلام۔ میں چاہتا نہیں میں کہ اپنے یہ ساری محنت کو ضائع کروں تو اڑے، اگر قابل ذکر گل ہوئے تو توجہ کرے۔ چلو تھوڑی جی میں ٹرائی کر دا، سارے بچے تلواری نال کھیڑ کے سمجھن نو کرتا ہوئے سینسا حزام کو ایسا قبیلہ آئے جہد سردار نالے 18 جوان نالن تلواری تو ڈر دے نہیں ساکو دے کہہ دن سارے بچے رات دا تلواری نال کھیڑ کے سمجھن، سرکار حزام دے کیا کہ جھنک تناوے دیتی شاباش شاباش بسم اللہ، مہربانی بھائی مہربانی۔ اب انشاءاللہ چاروں کونے جڑے ہیں نا او انشاءاللہ قبر بیٹا بھائی تھی دی بھائی ون میرا پوت بھائی ون بھائی یاتی ہو بھی توجہ جناب دی جھنک تناوے دیتی سہی ساری آنکھ ہی نہیں کھلی۔ سرکار فرمیندن میرے مخصوص خیمے وچ گھر لاؤ حزام دے لفظن کوئی گل سمجھے ساتھ واکو خادم حسین صاحب میں کچھ سدے میں آ گیا کوئی نہ بیٹا آ گیا محمد رضا وہ کیا ہو سائی او گنا بے کو پیو دی بیٹھا کے چ کون ای کو اٹھنا پوسی میں جو آیا تے جب میں کو بی بیٹھا کے بلاوے رضا تے شاوریا من ول میں کو اٹھنا پوسی گل دی سمجھ آ گئی ہے آئیے سمجھ ہن نوکر گئے نن حزام دے خیمے چ جناب عقیل اور 18 جوانوں نے بنی ہاشم
انہاں سلام کر کے کہ سردار آ گئے اب جناب حزام خیمہ دے در تے سلام کر کے دے بسم اللہ نوکر دا سلام بڑی مہربانی اے بیٹے اے میری ذاکری تہاڈے واسطے نوجوان نسل واسطے کہ نوکر دا سلام ہوے نوکر دا سلام میں رو جو نہیں دیتا میں کوڑا ہاں بندے دا پوتر میں محنت لگتا تو ہی دے بیٹھا رہتا جب میں پوچھا جا نا فلانی گل کے تیرے نسل کو یاد کوئی نہیں اے علوم آل محمد جڑا تیری بارگاہ پیش پیا کرے نا ایک وصول کرو تاکہ میں چاہتا تیری نوجوان نسل یونیورسٹی کہیں کلاس فیل ہو تو سامنے سر رن چکاوے بلکہ آ کے چپ ہوئے میں اوندا مرید ہاں جن دے یارہ پوتر امام ہے میں تو ہی محنت میں مستقبل قریب اور مستقبل بعید واسطے میری محنت ہے نال گھنا خیمے دروازے تے آکھڑ حزام خاندان کلاب دا سردار سر سلام او بسم اللہ دسترخوان لگ گئے دسترخوان سب تو پہلے اصفہان دا شربت جناب حزام پیش کیتے اصفہان دے شربت دی آج تک ڈیفینیشن بیٹا کی ذکر ہی کیتی سنتے رہے ہو اصفہان دے شربت اصفہان دا علاقہ ہے اتھوں دے لیبر ٹائپ لوگ جنگلات جو شہد لہے دے ہیں او کو نچوڑ کے بوتلیں بند کر کے کس موقع اس نے پھلاں دا ارک کٹ کے بوتلیں جے مکس کر کے او تو بند کر کے روسا کو گفٹ بھیج دیا چلو آج میں بھی دس لیواں وہ اصفہان دا شربت کیا ہے یقینا تو کو کہیں کو پتہ نہ باجی میں ذاکر اگو تریا ہنوے دے وضاحت نہ کر دے اے اصفہان دا شربت اصفہان دا شربت جناب حزام نے پیش کیتے دل ہاشمی شربت پی بیٹھے پیچھے مخاطب ہوئے سرکار حکم کیسے آنا ہوا اجا سرکار نے لب کچھ نہیں کی دی دسترخوان لگ گئے لفظ لفظ ذمہ دار ایک دمبے دے چار پیس کر کے یعنی چار ہاشمیاں دے سامنے ایک دمبا سارے معاشرے سے ایک مرغی ہوئے او کو بندے ٹوکے والی مشین نہ چڑھے اندر چوپی میں کر گئے جو تو پتہ ہی نہ ہو گیا یہ سر دمبے دے پیس کر کے نا زندگی ہو گئی بہت بڑی مہربانی دسترخوان تے رکھ کے صحیح تناول فرماؤ جلے کھانا کھا بیٹھن آفتاب چائے صحیح حد دو وہ سرکار کی میں نہیں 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 حزام نہیں سر جھکا کہہ دے تواری شریعت حکمی میں نہیں کہ میزبان مہمان دے حد دھو آوے بسم اللہ حد دھو جلے حد دھو بیٹھے انہوں سامنے والے بیٹھے حزام خاندان کلاب دے سردار بیٹا عباس تا نانا یاد کرو نام نا سامنے والے بیٹھے جناب عقیل دو منہ کر کے دے صحیح بسم اللہ حکم فرماؤ کیسے آنا ہوا توجہ چاہنا جناب عقیل دیکھ کے فرمیندن میرا ایک بھائی ہے جہدے واسطے میں رشتے دی درخواست گن کے آیا کیا ادب ہے یار کیا ادب ہے تارے جو کوئی امیر بندہ کی غریب در تے رشتہ گن وجہ نہ خدمایا پیر اور ناقسی میں حکم دینا میں ناقسی تے میں اللہ دا نا گن کے آیا میری اپیل بولو میرے نال یہ کیتی بیٹھو کدے کہیں شادی شرکت نہیں کیتی کہیں منگنی ہے اچھے بزرگوں کو پتہ ہے بزرگو ایویں آدھے ہو نا ایویں آدھے ہو نا بچار شریف گھنا ہے پھر اپنے نال تے میں کہوں مہربانی کر میری درخواست ہے کون جناب عقیل فرمائے میں اپنے بھائی واسطے رشتے دی درخواست گھن کے آیا کون ایک میری باہر نہ باؤ جناب حزام ہی اٹھے سر جھکا کے صحیح رواجن قانونن اخلاقن پوچھن دا میں مجاز رکھدا تعارف کراؤ تہارے بھائی دا نام کیا ہے بسم اللہ یار نام کیا ہے سرکار عقیل فرمیندن بسم اللہ الرحمن الرحیم
وہ اللہ دا خانہ داد ہے، جبریل دا استاد ہے، محمد دا داماد ہے، کعبے دا گوہر ہے، بتول دا شوہر ہے، جوانا نے جنت دا سردار دا بابا ہے، مذہب جعفریان دا پہلا امام ہے، جے کو پہلے اسمان تے عبدالاحد سنے دن، دوجے اسمان تے بیت الولد سنے دن، تیسرے اسمان تے عبدالصمد سنے دن، چوتھے اسمان تے اسد سنے دن، پنجویں اسمان تے ناصر سنے دن، چھویں اسمان تے ناطق سنے دن، ستویں اسمان تے ناظر سنے دن، عرش دے معین سنے دن، لوح قلم دے امین سنے دن، انجیل وچ ایلیا سنے دن، زبور وچ اری سنے دن، تورات وچ بری سنے دن، ہند وچ کتکر سنے دن، زنجبار وچ حبتر سنے دن، روم وچ حیثر سنے دن، روم نے سریق سنے دن، حبشہ وچ بوی سنے دن، کان کھول کے سن پورے عرب وچ انسانی زبان وچ میرے بھرا کولی سنے دن۔ میرے بھرا کو علی سلے دن، عزت زہرا دی قسم تڑپ کے حزام اٹھائے آدھے بس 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 عقیل سمجھ گیا اے او علی تے نہیں جدی تلوار تے لکھا ہو شاہ مردہ شیر جزدہ قوت پروردگار دعوت کرے کر کے حیدری بسم اللہ۔ تہاڈی کیا بات ہے، تہاڈے معیار دی کیا بات ہے، نہیں ہو سکے ہوا ہے ہر بیدار تھی ہوا ہے خواتین اور مرد دونوں گروہ پڑھا لکھا، خصوصاً پڑھی لکھی تحصیل ہے، سر جھکا کے حزام آتے سردار اگر اجازت ہوئے تواری شریعت دے تحت میں اپنی بیٹی توں بیوی دے وسیلے نال رائے گھن گنا چار چار گواہ پیش وسیب نہیں کیا، کیوں بولو؟ شریعت رسول تے عمل نہیں ہویا، فاؤنڈر آف اسلام بانی شریعت فرمانے رشتہ کرن تو پہلے اپنی بیٹی دی رائے پوچھ، تو عزیزی رواج ہے شریعت سامنے رواج کیسا، سر رواج کیا ہے؟ شریعت کو کڈ نہ کر رسول جو آدھے، اب جناب حزام تے فکر ہے اگر اجازت ہوئے تہاڈی شریعت دے تحت میں اپنی بیوی کو وسیلہ بنا کے بیوی دی معرفت بیٹی درائے گی نا، اے جڑا مضمون میں شروع کی دے اے جناب عباس تا بیک راؤنڈ بیٹھا پڑھتا جڑا نو بند پڑھ کے ذاکر آدن لاؤ جی مجلس ہو گئی، اے سرکار عباس تا پس منظر ہے جڑا پردہ بیٹھا، ایک گل ذہن چ رکھا ہے بیٹا عطا علی محمد بیٹا تیری جوانی قائم دائم راوے، ایک کلیا ہے ماما چنگے ہون تے پوتر چنگے ہون دن، بیٹا ماما چنگے ہون تا بیٹے چنگے ہون دن، ماما چنگے ہون تے اولاد اچھی ہوندی ہے، اب یار دکھائے ذرا اجازت ہے میں بیوی دے وسیلے نال سرکار اکیل فرمیندن ساری شریعتی میں آتی ہے، ہونی میں ٹور پائے ہاشمی بوہے تے بیٹھن سڈے سماما، میری گل سن، کس وقت بھائی بدل دیے تیری بیٹی دی، تیری بیٹی واسطے اور رشتہ منگانا ہے جنہ دے دروازے تو صبح تو لے کے شام تک ملائکہ جھک دیں، کیا یاد کرے صبح مجلس کی میں، یاد شام تک جنہ دے دروازے تے ملائکہ ملائکہ جھک دن، میں نے کہا بیٹا ملائکہ جھک دن تیری بیٹی دے رشتے وچ، جا بیٹی تی رائے پوچھ، شریف دروازے تے بیٹھن میں کہ میں رائے پوچھا ماں، جے کو پہلی گل میں کوئی یاد ہے جی او خواب والی
یاد ہے دورہمنا طرف ہو سیدھا یاد ہے آپ میرے پاس رکھو مان بیٹھی ہے فاطمہ بیٹی جی اما تیرے بابے میں کو درمیان وسیلہ بنایا تیرے تو رائے پوچھنے واسطے تیرے رشتے واسطے عرب دے چنے ہوئے خاندان دے لوگ ہیں جنہاں دے حویلی دا صبح تو لے کے شام تک ملائکہ طواف کر دیں تیرا کیا خیال ہے بچی حیا دا سر جھکا کے دیے انسانی زبان وچ جنے واسطے رشتہ چاہیے انہاں نہ کیا ہے سماما دی مختصر جی میں نہ جان دیا انسانی زبان جو کوئی لیا دن ایویں پردہ بنا کے اکی حیات جھکا کے جناب فاطمہ عرض کر دی اما اے او تا خواب دی تعبیر ہے جڑا پچھلے دیا میں خواب بٹھا ہا شاباش شاباش بہت بڑی مہربانی بہت بڑی مہربانی بسم اللہ جناب حسام خیام تو باہر ہے جناب عقیل مبارک ہوئے میری تھی اس رشتے تے رضا مند ہے یہ میں اس گل کو کچھ ٹورا نا گھنٹا چاہیدا ہے میں گال گال ملے نا تو مقصد پورا ویسے میں جیڑے مضمون پڑھا نا اندر پرلے کنارے دا میں کو آپ کو پتا کوئی نہیں میں ذاکری دنیا مضامین اس رنگ نال ترتیب دیتن اب نگاہ میرے پاس رہا ہے سر اور میرا چیلنج ہے کئی ہیکلو بندے میری کیسٹ سنی ہو سی یہ مضمون ذاکر دی جرات ہی نہیں ایسے سبجیکٹ کو ٹچ کر اب نگاہ میرے پاس رہے بسم اللہ کی بات زندگی ہو بھی بچڑے جیب نے وقت گزرا ہے نکاح دی تاریخ مقرر ہوئی ہاشمی آئن رسم نکاح واسطے ایک گل تو نال نکاح جڑا ہے نا کبلا مولوی صاحب پڑھ دے پہلے تا اجازت ہے بھی بندہ نکاح اپنا آپ پڑھے مطلب مولوی ناراض تھی ونجے اچھا بیٹھے کوئی نہیں بیٹھے ہوں تو میں شریعت میں کوئی اپنی شریعت بڑی بیٹا یہ بھی حکم ہے کہ اگر آپ نے نکاح آپ پڑھے چونکہ اتنا گواہیں دی ضرورت ہے جاگ دے بیٹھے بیٹا جی مولوی صاحب نکاح پڑھ دے وہ انڈائریکٹ پڑھ دے تساں ڈائریکٹ پڑھ سکتے ہو آپ نے نکاح آپ یہ بچیاں سمجھے نہ پہ اس گل کو مولوی انڈائریکٹ پڑھ دے اچھا مولوی نکاح پڑھ دے نا وہ پہلے پوچھتی بیٹی نہ کیا ہے فلان اچھا بائیں بیٹی تیرا وکیل بن کے بروبرو انہاں نوں گواہ دے با عوض حق مہار اتنی دے اجازت فلانے پوتر فلانا میں تیرا نکاح پڑھ سکتا ہوں سر چاؤ سارے پچھلے بات دیتا شریعت محمد دے حکم ہے کہ وہ بچی خود ہاں کرے لیکن سارے معاشرے کو تباہ کر گئے جی بھائی بچی کی میں آکھے ہاں بچی کی میں آکھے نالے بڑھڑ بیٹھے ہوں دیئے دلہن دے نال اون سیر تے ہاتھ رکھ کے لوں چھٹ کے نیتے ہاں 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 مولوی صاحب او برباد تھی میں نکاح تیلا نہیں ہی دائے یہ کوئی کھانے زندگی تو نہیں دراز ہے شریعتیں ہیں کیوں گھر برباد ہوں گن بیٹا بولو میرے نال کیوں خاندان تباہ ہو گئے قتل و غارت شروع ہو گئے کہ انڈرسٹینڈنگ نہیں بیٹی دی رائے نہیں پوچھی گئی زبردستی تنال توڑ چھوڑے حیوان سمجھ کے جتنا تیرے حقوق ہیں اتنا خواتین دے حقوق ہیں بانی شریعت نے قانون بنائے بچی تو پوچھ بچی ہاں کرے تو آخری زندگی لمحات آخری تک اور رشتہ ٹوٹ نہیں سکتا ٹھیک ہے بیٹا بولو میرے نال بچی خود ہاں کرے ساری زندگی تو معاشرے دا تسلط ہے میں کیویں آکھاں تے میری دھی کیویں آکھے مرے
رسول دی دھی تو تیری دھی وڈی عزت دار ہے خادم حسین صاحب میں تیرے پوری سال دی محنت اج تھی مکمل کر رہی تھی سی حضرات شیعہ بن باؤ سنی حضرات سنی بن باؤ مکمل اتنی تکلیف کہیں گناہ سی حکمی میں ہے کہ بچی خود ہاں کرے آپ نے کہا ہو گیا جناب فاطمہ دی ڈولی ٹری دہلیز زہرات ڈولی رکھی بطول دی دہلیز تے متھا رکھیا سی تے عرض کر دیئے فاطمہ دا گھر گوار آمی میں گھر دی مالکن بن کے نہیں آئی میں کنیز بن کے آئی میں کنیز بن کے آئی میں مالکن بن کے نہیں آئی بسم اللہ میں مالکن بن کے نہیں آئی میں کنیز بن کے آئی عزت دار بی بی آئیں زہرا دے نوں دی ایک بندی نے بان پی چھوٹی نے ماں اما پیراں تو نگاہ کر کے دے نا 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 ماں تہاڈی بطول ہے میں تہاڈی کنیز ہاں میں تہاڈی بانی ہاں مسنا دے زہرا تے گھنیں ذمہ وار اینا فکراں دا مسرا تری بیٹھی دور وال بیٹھی ہے ہاتھ وادی کیا دیے بی بی ہاں میں تو کنیز ہاں یہ مسرت بطول دیے میں اس قابل نہیں بیٹا اور میں تھوڑی جی وضاحت کرنا چاہنا نہ تہا فاطمہ فاطمہ ام البنین کی میں بڑی ہے صحیح دعا کرائے فاطمہ ہے نا حزام دی بیٹی سمامہ دی بیٹی نہ فاطمہ ہے عمر بنی کی میں پڑھی ہے جیڑی جو بی بی دائی کنیز آویا فاطمہ فاطمہ تری جاری امیر ممکنہ دی نگاہ پئیے دھیاں علی دے رون دیاں بیٹا رونیاں کیوں ہو رو کیا دن بابا یہ جیڑی ساری اممہ ہی ہے نا ایک سالے ویڑے دے جتنی خواتین جلے فاطمہ سنن سا کو ماں یاد آن دیئے ماں دی یاد اتھا ہی ہونا امیر ممکنات نے فرمائے فضا بین جی ظلم مرد کو میرے گھر سال عورت جمع ہیں ایک پاس خواتین بیٹھے ایک پاس مرد ذمہ داری نال پہ پڑھدا امیر ممکنات نے امامہ لہا کے ایمیں سجیات بلند کی تے فرمائے ہاشمی ظلم مرد آج تو بعد اے نیو کمر اے میری نمی دلہن میری حک پہ نے دا آج تو بعد ایدہ نا فاطمہ نہیں ایدہ نام ام البنین ہو سی میں ان ملہ کو کی میں سمجھا ماں علی دا علم کتنا ہے علی کو آمانا دا ٹائم دا ہی پتا جو پوتر کیتی آمان دھیاں کیتی آمان ام البنین دا مانا ہے بیٹوں کی ماں بیٹے گنا سر بیٹوں کی ماں ام البنین بیٹوں کی ماں جمع دسی گا کہ آج تو بعد فاطمہ نہ ہو سی ام البنین ہو سی پھر ام البنین سلی جان پائے گئی سیدان دے ویرے انہوں نے دی میں ٹچ بھی آلے نا سن ساٹھ ہجری ستاوی اٹھاوی رجب دی رات حسین وطن چھوڑے ام البنین کہے لے اون بی بی نال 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 سر چکا کہ حسین میں ہاں کنیز میں جنہ دی توارے ویڑے چاہیے میں حجت نہیں کی تھی اے سینی ویڑے پہ انتر نال میں کو کنی سمجھ کے نال گھیدی جو سے واہ بھائی واہ میں سوچ ہی نہ سکتا ہم کہ ایڈی میاری مجلس ہو سی کوٹن تو بچ زندگی ہوا ہے جی دے رہو لابا میں فرمایا اممہ سر جھکا کہا کہتے نا اممہ تیری بطول ہے فاطمہ ہے میں کلیزا فرمایا تائی تھائی رانا ہے حسین مائی تھی کلی فرمایا نہیں کلی نہیں میری نانی ام سلمہ اور تو میری ماں ام البنین
میری بیمار سورا تو صحیح تھے ہی رہا ہونے میں نہیں چاہتا میرے باپ دا پیارا حرام ہے نال ایک ملک آئے ایک ملک دی شہنشاہ حسام دی او خونے میں نہیں چاہتا اگلے آمان والے حالات تے میں حسین دی نگاہ ہے میں نہیں چاہتا یہ نال رہ گئی تھا سیدادہ تیری جد گواہ ہے ساری زندگی کتاباں پڑھ پڑھ کے رو رو کے اکھیں جھیل بن گئے غم میں حسین ہے جی اے بی بی آئی تھائیں حسین وطن چھوڑے مکے آئے شبیر بدھو ارام تروڑن اتھے ہی گال کران چاندہ ٹوٹ دی جاتے مغرب دا کتنی رکعت ہے بسم اللہ تین صحابہ ترائے میرا دنیا دی علماء کو چہلے جے تین رکعت ہیں مغرب دیا ایک ودھا کے پڑھو ثواب زیادہ تھی سی چار پڑھ لکھاؤ تو ساکھ سو نہیں صبح دا کتنی ہے دو ترائے تین پڑھو نہیں ہو سکتا ہون میں تک حسین کی میں سمجھا ہوں تو ایک نماز تھی ایک رکعت ودھا نہیں سکتا حسین اون مکمل شریعت نام ہے جیڑا مکے چ کھار کے حج کو عمرے چ بدل دیندا ہے ہائے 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 پتہ نہیں بھائی کیا پڑھے تے تسا کیا سوڑے حسین اون مکمل شریعت نام ہے جیڑا مکے چ کھار کے حج کو عمرے چ بدل دیندا ہے بدھو رام تروڑ تے حج کو عمر چ بدلا ہے منزل شلاف منزل تمیم منزل زبالہ منزل سوک رو محرم کو کربلا ام البنین مدینے ذہن چ رکھا ہے ستویں کا پانی بند ہے عباس دی ماں مدینے دامی دی رات بھیڑ تے بھرا دی زندگی دی آخری رات مکہ دا بھی مجلس امل بنی مدینے لامی دے نہیں سبیر دے باغ تے بے موسمی لوٹی پئیے ایک گل میں کی تھی بنجا اے تین لاکھ چھ لاکھ بھائی جان نو لاکھ اے جتنی فوج اشکیا جمع ہوئی ہے اے میرا علم تے آتے تاریخی اعتبار نال یزیدی گورنمنٹ کو صرف عباس تھا ڈر رہا اوئے ہوئے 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 مجلس ہی میری ہو گئی ہے ضروری نہیں میں ہر بندے کا مونڈا ہلا ہلا کے ذاکری سنوا ماں ہوگی میری مجلس یہ تین لاکھ بیٹا چھ لاکھ نو لاکھ یہ جتنی فوج جمع ہوئی ہے نا گورنمنٹ یزید نے یہ صرف عباس تا ڈر رہا چلو یہ دلیل ہے تو میں مضبوط دلیل لیوا جنا سر شہدا دے دربار یزید دے چاہے نا خادم حسین شاہ دربار یزید دے غیر ملکی سفیر بیٹھے ہیں سفیر روم سجے پاسے بیٹھا یہ میں سرہ تو نہیں دائے جلے عباس تے سر تجید پہ یہ تڑپے ہے جدید عبادو اللہ کے اشارہ کر کے عباس تے سر دموں کر کے یہ سر کہندا ہے سید معاف کرائے اور جذباتی مومن معاف کرائے اے بے غیرت جدیدہ دے میرے باغی دی فوج دا سینئر جرنائلا بیٹا ہاتھ چھوڑ دے لفظ سینئر آئے سفیرہ دے اندی سینئرٹی سینئر ہومنا اندے چہرے تو واضح ہے بے غیرت جڑی گل میں کچھ تو اوڈاس کر بلا لی جانگے اے لڑے آئے مجلس میں پڑ گیا تیری مردی ہے جو سوڑی کربلا علی جنگ اے لڑیا ہے تیری جوانی دی قسم ہے سر جھکا کے یزید بے حیا کی جھکا کے تے لڑیا ہے جدڑیاں کے لڑیا ہے پروفیسر بیٹھا پروفیسر اف سائیکالوجی مہر نفسیات تڑپ کے اٹھے بھجدا ہے یزید دے غریباں ہلا کے دے بکواس نہ کر جھوٹ دا سہارا تا گڑنا ہے پبلے کے جو رو پیا پے نہ لڑیا ہے میرا علم نفسیات اور جوان دے چہرے اوپر او شکن نہ سندن کہیں دی باند وچ باندھا ہائے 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 تو آں دے لڑیا ہے میرے علم نفسیات شاباش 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 وستے رہو بھائی بہو جی ہو اے کہیں دی باند وچ باندھا ایتھے ہی کھڑی ہے چٹے سر والی ایک پردہ دار میں پردہ دار یا اکساں ایویں سر اگا ودھایا سی منہ تو بال ہٹا کے دیا سچ آدھے ہاتھ ملے نہ گئے
ਸਿੱਖਦਾ ਗਏ। ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਇੱਕ ਲਫ਼ ਸਾਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਲਾਮ ਕਰਾਂ। ਇਹ ਤਾਂ 4-5 ਘੰਟੇ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮਜ਼ਮੂਨ ਮੁਕੰਮਲ ਥੀ, ਵੱਧ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰਹੀ ਤਾਂ ਇਹੀ ਤੋਂ ਅੱਗੋਂ ਪੜ੍ਹਸਾਂ। ਆਹ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਨਿਗਾਰ ਹੈ, ਦੀਦ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਰਹੇ, ਡਾਵੀਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਹਿਲਾ ਪਾਰ। ਅਕਬਰ ਤਿਆਰੀ ਕਰਕੇ ਟੁਰੇ, ਅਬਾਸ ਅੱਗੂ ਵੱਲ ਹੈ। ਅਕਬਰ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਚਾਚਾ ਹੀ ਹਾਂ, ਉਸਤਾਦ ਹੀ ਹਾਂ, ਤੇਰਾ ਨੌਕਰ ਹੀ ਆ। ਕਹਿ ਟੋਰਾ ਹੀ ਬਾਬੇ ਗਾਜ਼ੀਆ ਦੇ ਊਂ ਟੋਰਾ ਹੀ, ਮੈਂ ਆਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆ, ਮਾਰੋ ਲਿਖਾਏ ਨਾਲ ਰਲਾ ਕੇ ਟੁਰੇ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਆਖੇ ਚੱਕ ਪਾ ਕੇ, ਬੇਟਾ ਤੇਰੀ ਜਵਾਨੀ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਅਬਾਸ ਗਾਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬਹਿ ਗਏ ਹੱਥ ਬਣ ਕੇ। ਤੇ ਸਰਦਾਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਵਹਿੰਦਾ ਪਏ ਇਹ ਕੌਣ ਹੈ? ਹੁਸੈਨ ਫਰਮਾਇਆ ਸਾਡੇ ਵੇੜੇ ਦਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ। ਆਪੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਏ ਤੈ ਟੋਰ ਹੈ, ਹੁਸੈਨ ਅੱਜ ਬਹਿ ਟੋਰ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਦੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਹੀ ਆ। ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇ, ਸੰਨ 40 ਹਿਜਰੀ ਕੂਫੇ ਦੀ ਜਾਮੇ ਮਸਜਿਦ, ਮਾਹ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੀ 19 ਤੈਨੇ ਪਿਉ ਗੁਜ਼ਰ ਲੱਗੀ ਆਈ, ਮੈਂ ਤਲਵਾਰ ਚ ਆਈ, ਮੈਂ ਕੁਆ ਖਿਆ ਵੀ ਚੁੱਪ ਇਥਾਈ ਬਈ ਲਜ਼ਮੋ ਕਹਿਸਾਂ। ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ, ਰਮਜ਼ ਦਾ ਮਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ, ਰਮਜ਼ੀਆ ਰਮਜ਼ੀਆ ਮਸਾਹਿਬ। ਮੈਂ ਤਲਵਾਰ ਚਾਹੀ ਆਈ, ਮੈਂ ਕੁਆ ਖਾ ਵੀ ਚੁੱਪ, ਮੇਰੀ ਚੁੱਪ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਆਈ ਬੇਗੈਰ ਜੁਰਤ ਪਕੜ ਗਏ। ਸਾਲ ਦਾ ਗੁਜ਼ਰਨ 50 ਹਿਜਰੀ 28 ਸਫ਼ਰ ਤੇਰੇ ਮੂੰਹ ਫਿਰਾ ਦੇ ਮਈਆ ਤੇ ਤੀਰ ਲੱਗਣ ਤੇਰਾ ਭੇੜੀ ਕੱਢੇ ਜਾ ਰਹਿਣ। ਮੈਂ ਤਲਵਾਰ ਚਾਹੀ ਆਈ, ਵਾਹ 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 ਵਾਹ, ਜਾਂਦਾ ਸੀਨਾ ਰੁਕਦੇ ਮਾਤਮ ਨਾ ਕਰੇ, ਮਾਤਮ ਨਾ ਕਰੇ, ਜਾਂਦਾ ਸੀਨਾ ਰੁਕਦੇ ਜਲੇ ਤੇਰੇ ਭੇਣੀ ਤੀਰ ਬੈਜਾ ਕੱਢੇ ਜਾਣ। ਮੈਂ ਤਲਵਾਰ ਚਾਹੀ ਆਈ, ਮੈਂ ਗੁਆ ਗਈ ਚੁੱਪ, ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਿਆ, ਮੇਰੀ ਚੁੱਪ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਈ ਸਾਲ ਦਾ ਗੁਜ਼ਰਨ 60 ਹਿਜਰੀ 27 28 ਰਜਬ ਦੀ ਰਾਤ ਰੋਂਦਾ ਹੀ ਵਤਾਵੇਂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਜੰਦਰੇ ਮਰੇ ਲਾਉਂਦਾ। ਮੈਂ ਕਿ ਰੋਂਦਾ ਕਿਉਂ ਐ, ਮੈਂ ਗੁਆ ਗਿਆ ਵੀ ਨਾਨੇ ਦੀ ਉਮਰ ਲਾਹਣ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ। ਮੈਂ ਤਲਵਾਰ ਚਾਹੀ ਆਈ, ਮੈਂ ਗੁਆ ਗਿਆ ਵੀ ਚੁੱਪ, ਮੈਂ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ, ਵਸਦੇ ਰਹੋ ਭਾਈ, ਵਸਦੇ ਰਹੋ ਯਾਰ, ਵਸਦੇ ਰਹੋ। ਮੈਂ ਤਲਵਾਰ ਚਾਹੀ ਆਈ, ਮੈਂ ਕੁਆ ਕਿਆ ਵੀ ਚੁੱਪ, ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਿਆ ਵੀ ਤੈ ਮੱਕਾ ਛੋੜੇ। ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਕਿਉਂ ਛੁੜੇ, ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਵੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਪੜ੍ਹ ਲੈਂਦੇ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਤਲਵਾਰ ਚਾਹ ਕੇ ਮੱਕੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਚੱਕਰ ਮਰਨਾ, ਤੂੰ ਹੱਜ ਕਰ। ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਕਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਕੁਆ ਕਿਆ ਵੀ ਆਵਾਜ਼ ਚੁੱਪ, ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਿਆ। ਡੂ ਮੁਹਰਮ ਕਰਬਲਾ ਚਾਹੀ ਜ਼ਮੀਨ ਖਰੀਦ ਕੀਤੀ, ਇਹ ਪੈਨਾਮਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ, ਉਹਨਾਂ 30,000 ਮੰਗਿਆ ਤਾਂ 60 ਦਿੱਤੇ। ਇਹ ਅਕਬਰ ਦੇ ਨਾਮੇ ਜਾਗੀਰ, 7ਵੀਂ ਵਾਲੀ ਰਾਤ ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਖਾਇਮੇ ਪੱਠ, ਮੈਂ ਤਲਵਾਰ ਚਾਹੀਏ, ਮੈਂ ਗੁਆ ਕੀ ਚੁੱਪ। ਮੈਂ ਦੇਦਾ ਗਣਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਿਵੇਂ ਬਚੇ ਸੇ, ਮੈਂ ਸੁਝੇ ਨਾ ਗਣਾ ਬੇਟਾ ਬਚੇ ਸੇ ਕਿਵੇਂ। ਮੈਂ ਤਲਵਾਰ ਚਾਹੀਏ, ਮੈਂ ਗੁਆ ਕੀ ਚੁੱਪ, ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਕਰੀਆਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਦੁਆ ਰਹਿਣਾ ਰਾਜੀ ਰਾਵੇ। ਅੱਜ ਨਾਮੀ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਹਿਲਾ ਪਾਰ, ਸਾਡੇ ਵਿਹੜੇ ਦਾ ਮੁਹੰਮਦ, ਸਾਡੇ ਵਿਹੜੇ ਦੀ ਮੁਕੰਮਲ ਜਵਾਨੀ, ਇਹ ਮੈਦਾਨ ਜਵੈਂਦਾ। ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਕੇ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ, ਮੇਰੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਜੁੜਿਓ ਜਵਾਨ, ਬਗੈਰ ਤਾਂ ਤੂੰ ਨਾ ਮਰਾ। ਕਈ ਤਾਂ ਮੇਰਾ 18 ਸਾਲ ਲੱਗਣ, ਕਈ ਤਾਂ 12 ਸਾਲ, ਕਈ ਤਾਂ 13 ਸਾਲ। ਮੈਂ ਕੋ ਮਰੇ ਨਾ ਤਾਂ ਮਾਰ, ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰਾ ਗੁਨਾ ਪਰਵਾ। ਮੈਂ ਕੋ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਵਾਹ, ਕਮਾਲ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ, ਕਮਾਲ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਕਮਾਲ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਆਖਰੀ ਰਾਮ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਰਾਜੀ ਰਾਵੇਂ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਵੀ ਪਿਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੁਸੈਨ ਆਦੇ ਜਿਵੇਂ ਅੱਗੇ ਚੁੱਪ, ਹੁਣ ਵੀ ਚੁੱਪ। ਹੁਣ ਤੱਕ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਬਾਨੀ ਸੁਣਾਉਣ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਕਿ ਹੁਣ ਵੀ ਚੁੱਪ, ਅਬਾਸ ਤਲਵਾਰ ਕੱਢੀ, ਸਬੀਰ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਤਲਵਾਰ ਰੱਖੀ, ਹੱਥ ਬਣ ਕੇ ਦੇ ਹਾਂ ਹੁਸੈਨ, ਜੇ ਹਰ ਮਕਾਮ ਤੇ ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਕਰਨੀ ਆਈ, ਮੈਨੇ ਜੰਮਣ ਦਾ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਫਾਇਦਾ। ਹਾਏ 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 ਹਾਏ,
ہر مقام تے چم گلی مرے دا مرد بنو کیڑا بنا ہے حسین گلبان شاہ کیتا ہے گل تے بابا کد غالی جیویں پہلے چپ پاویں اج بھی چپ اللہ دا مقام